أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم अल्लाह ताला का बेइंतहा फज़ल व करम है कि उसने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और पैदा होने का ये फ़ख्र इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़ख्र रश्क अंबिया निकला। मज़ीद बराए करम हुआ कि उसने हमें औलिया अल्लाह के दामन से वाबस्ता फरमाया, तजदीद ईमान के लिए हमें यहाँ जमा फरमाया। इंशाल्लाह आज हम जो है हम पिछले लेक्चर्स में हमने क्या देखा, अल्लाह की मर्ज़ी क्या है, इस्लाम, ईमान, एहसान। तो आज हम इंशाल्लाह तक़वा क्या है वो समझने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह अल्लाह ताला की मदद से और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के फैज़ान से और औलिया अल्लाह के तालीमात से। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, अल्लाह ताला से डरो ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, यानी कि तुम कामयाब रहो। अल्लाह ताला से डरो ताकि तुम कामयाब रहो, तक़वा इख्तियार करो ताकि तुम कामयाब रहो। अब एक स्टूडेंट क्या करता है, ये स्टूडेंट एक सोचता है कि अगर मैं अच्छे से अच्छा पढ़ूंगा, अच्छा से डिग्री अगर हासिल करूंगा तो मुझे अच्छी जगह जॉब मिलेगी, तो वो ये समझेगा कि मैं कामयाब हूँगा। ठीक है, अब अब डिग्री मिल जाएगी और मुझे अच्छी जगह डिग्री मिल गई तो मुझे अच्छी जगह जॉब मिलेगी, तो वो क्या समझेगा, ये मेरी कामयाबी है। और एक लड़की क्या सोचेगी, अगर फलां मेरी अच्छी जगह शादी हो जाएगी तो ये सोचेगी कि मैं कामयाब हो जाऊंगी। मतलब कि हम लोग क्या करें, हम अपने अपने जहनों से जो है हम कामयाबी ही बना लिया। पर अल्लाह ताला के तरफ, अल्लाह ताला के पास जो कामयाब इंसान है वो क्या है, अल्लाह ताला से डरो ताकि तुम कामयाब रहो, यानी कि तकवा इख्तियार करो ताकि तुम कामयाब रहो। अब तकवा इख्तियार करने के लिए कह रहे हैं अल्लाह ताला। अब देखिए, ये नहीं है कि पढ़ने से मुराद पढ़ना नहीं है, बिल्कुल नहीं। नौकरी करना है, बिल्कुल नहीं है। शादी से मना नहीं किया है। हम एक नज़र से देखते हैं मगर अल्लाह ताला एक नज़र से हमें बता रहा। अब ये सोचे, वो हमारा है, वो अल्लाह ताला जो है हमें क्या, अल्लाह ताला के नज़दीक कौन कौन सा कामयाब इंसान है, जो तक़वा इख्तियार करता है। अगर इसके साथ पढ़ाई करो, अगर इसके साथ अगर शादी करो, इसके साथ अगर नौकरी करो, तो वो कामयाब है, यानी कि तक़वे के साथ करेंगे तो ये कामयाब इंसान है, यानी कि सक्सेसफुल है। अब देखिए, कामयाब इंसान भी परेशान होता है, जैसे कि अब ज़्यादा से ज़्यादा उसके पास पैसे होते हैं, ज़्यादा गाड़ियाँ होते हैं, बिजनेस होते हैं, सब होता है, फिर भी वो परेशान होता है। क्यों परेशान है? अब देखिए, कामयाब इंसान वो होता है जो लोग उसे देखकर कामयाबी तलाश करते हैं। अब कामयाब इंसान अल्लाह ताला के नज़दीक कौन है? जो तक़वा इख्तियार करता है, यानी कि तक़वे वाला ही अल्लाह ताला के पास कामयाब है। तो हमें चाहिए कि तक़वे के साथ हमें सब चीज़ें करना है। अल्लाह ताला के नज़दीक जो कामयाब इंसान है तक़वे वाला है। जो बंदा तक़वा इख्तियार करता है, अल्लाह ताला उसे दुनिया भी कामयाबी देते हैं और आखिरत में भी कामयाबी देते हैं। तो हमें तक़वा इख्तियार करना है। अब तक़वा क्या है? औलिया अल्लाह फरमाते हैं, तक़वे के लफ्ज़ी माने औलिया अल्लाह फरमाते हैं कि डरना और परहेज़ करना। अब डरना यानी कि अल्लाह ताला से डरना, परहेज़ करना यानी कि अल्लाह ताला की मना की हुई चीज़ों से परहेज़ करना। यानी कि अब डरने का हक़ क्या है? डरने का हक़ ये है कि इस्लाम का अमल होना, ईमान का अमल होना, एहसान का अमल होना। यानी कि जब बंदा ये 3 चीज़ों पे टिक जाता है, वो तक़वा इख्तियार कर लेता है। अब इस्लाम में हमने क्या देखा था? इस्लाम के मानी क्या है? मानना। क्या मानना, कैसा मानना, वो भी देखा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताया वो मानना। कैसा मानना? बिला चूँ-चढ़ा इताअत के लिए गर्दन को झुका देना, यानी कि जो भी बताया वो कर लेना, इसमें चूँ-चढ़ा नहीं करना। जो इस्लाम में अरकान बताए गए हैं, कलीमा, नमाज़, रोज़ा, ज़कात, हज, यानी कि इस पे मान लेना है, चूँ-चढ़ा नहीं करना है। जो बंदा इस्लाम में दाखिल हो जाता है, तो बंदा जो है मुसलमान हो जाता है। और हमने ईमान के माने भी देखा। ईमान के माने औलिया अल्लाह क्या फरमाते हैं? जानना। क्या जानना? जो हमने जो हमने इस्लाम में माना है, वो जानना। यानी कि क्या जानना, हमने क्या देखा, इस्लाम के अरकान, कलीमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, यानी कि पहला कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि हमें जानना कि अल्लाह ताला ही हाजतवा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, ये हमारे दिल में तस्दीक होना। क्योंकि हदीस शरीफ में आता है कि ज़बान से जो इकरार करते हैं हम, दिल में तस्दीक करना, यानी कि अल्लाह ताला ही हाजत रवा है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, ये हमारे दिल में तस्दीक होना। जब बंदा इसमें तस्दीक करेगा तो बंदे के दिल में जो है, क़ल्ब में जो है ईमान आएगा। और एहसान के माने क्या है? एहसान के माने यानी कि दिखना या देखना, यानी कि क्या देखना? अल्लाह ताला की उलूहियतपन को देखना, अल्लाह ताला की हाजत रवाईपन को देखना। या ये क्या है? ये इस्लाम का अमल, ईमान का अमल और एहसान का अमल बंदा इस पे जब टिक जाता है तो बंदा जो है तक़वा इख्तियार कर लेता है, यानी कि तक़वा वाला बन जाता है। अब तक़वे के माने क्या है? डरना और परहेज़ करना। अब देखिए, इस्लाम का अमल यानी कि जिस्म से फर्मा
بردار ہو جاتا ہے۔ اسلام کا تعلق جسم سے ہوتا ہے اور ایمان کا تعلق جو ہے قلب سے ہوتا ہے، یعنی کہ اس کے دل میں جو ہے جانتاپن حاصل ہوتا ہے، یعنی کہ جتنا جانتاپن حاصل ہوتا ہے اتنا یقین پیدا ہوتا ہے، یعنی کہ جتنا یقین پیدا ہوتا ہے بندے کے دل میں تو بندہ جس بات کا یقین کرتا ہے اسے دیکھنا لگتا ہے، یعنی کہ اس احسان کا تعلق جو ہوتا ہے روح سے ہوتا ہے، یعنی کہ روح جو ہے مشاہدہ کرنے لگتی ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی اولویت پن کو دیکھنے لگتی ہے۔ جب بندہ یہ سب چیزوں پہ ٹک جاتا ہے تو بندہ جو ہے جس کو دیکھتا ہے اس کی ناراضگی سے ڈرتا ہے، یعنی اس کی پرہیزگاری سے ڈرتا نہیں، اس کے جو منع کی ہوئی چیزوں سے ہے اسے پرہیز کرتا ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں تقوی اختیار کرنا ہے۔ تقوی کے معنی کیا ہے؟ ڈرنا اور پرہیز کرنا۔ اب ڈرنا اور پرہیز کرنا کیسا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے ڈرنا اور پرہیز کرنا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی منع کی چیزوں سے پرہیز کرنا کب ہوتا ہے؟ بندہ جسم سے، قلب سے، روح سے جب فرما بردار ہوگا تو ہی بندہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اور اللہ تعالیٰ کی منع کی ہوئی چیزوں سے پرہیز کرے گا۔ اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو میرے پاس جو مکرم شخص، جو پسندیدہ وہ شخص ہے، وہ متقی ہے۔ کیوں؟ وہ اللہ تعالیٰ کے منشا کے تحت اس نے ایک عمل کی لیا، یعنی کہ اسلام پہ ٹک گیا، ایمان پہ ٹک گیا، احسان پہ ٹک گیا۔ اب دیکھیے قرآن میں دیکھیے قرآن میں بھی آتا الف لام کا سورہ جو ہے سب پڑھتے ہیں، اور رمضان کا بھی موقع ہے، اب سب شروع کرتے ہیں پڑھنے کا۔ اب قرآن جو ہے ہدایت ہے، کس کے لیے ہدایت ہے؟ ہر کسی کے لیے قرآن ہدایت نہیں ہے، کوئی لوگ ہدایت پاتے ہیں، کوئی لوگ اس سے گمراہ بھی ہوتے ہیں، یعنی کہ ہر ایک چیز کے لیے لیول ہوتے ہیں۔ اگر کسی کو اب دیکھیے اگر ہم کسی کو کہے کہ یہ بریانی بناؤ، یعنی کہ جس کو علم ہے پکانے کا وہی پکا سکتے ہیں نا، اسی طرح سے اب کسی کو ہم MBBS میں ایڈمیشن دلا دیتے، یعنی کہ اسے کچھ بھی علم نہیں ہے پھر بھی ہم ایڈمیشن دلا دیں MBBS میں۔ تو ہمیں بھی چاہیے اب اللہ تعالیٰ قرآن نازل کرے، ہر چیز کے لیے دنیا میں کوالیفیکیشن اور ایڈمیشن، مطلب کوالیفیکیشن ہے، اس کے لیے ایڈمیشن پروسیس ہے، اسی طرح سے اللہ تعالیٰ بھی قرآن نازل فرمائے۔ اسے حاصل کرنے کے لیے، اسے ہدایت پانے کے لیے، ہدایت حاصل کرنے کے لیے تقوی کوالیفیکیشن ہے۔ تو تقوی، جو بندہ تقوی والا بنے گا تو یہ قرآن سے ہدایت پا سکیں گا۔ ہدی للمتقی، یعنی کہ بندہ جو ہے یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے؟ ہدایت ہے، متقی کے لیے ہدایت ہے۔ تو بندہ کے لیے کوالیفیکیشن، جو قرآن پڑھنے کے لیے بھی کوالیفیکیشن جو چاہیے تقوی حاصل کرنا، یعنی کہ تقوی والے بننا۔ تو ہمیں تقوی والے کب کیسا بنیں گے؟ جب ہم اسلام سے فرما بردار، یعنی کہ جسم سے فرما بردار بنیں گے۔ اسلام کا تعلق جو ہوتا ہے جسم سے ہوتا ہے، ایمان کا تعلق جو ہوتا ہے قلب سے ہوتا ہے، یعنی کہ قلب سے فرما بردار بنیں گے۔ احسان کا تعلق جو ہوتا ہے روح سے ہوتا ہے، روح سے فرما بردار، یعنی کہ جسم، قلب، روح سے جب بندہ فرما بردار بنے گا تو تقوی حاصل کرے گا اور اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا بنے گا اور پرہیزگار بنے گا۔ اور اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے؟ جو تقوی حاصل کرتا ہے وہی کامیاب اللہ تعالیٰ کے نزدیک۔ یعنی کہ ہمارے ذہنوں سے ہم نے کامیابی تلاش کر لی، یہ فلاں ہم یہ کریں گے، ہاں بے شک یہ چیزیں کرنا ہے، پر اس سے پہلے ہمیں تقوی بھی، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں تقوی بھی حاصل کرنا ہے۔ تقوی جس کے پاس ہے اس میں بھی کامیاب ہوگا، اللہ تعالیٰ خود اسے کامیابی دیں گے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا بن گیا، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے ڈرنے والا بن گیا، وہ اللہ تعالیٰ کی منع کی ہوئی چیزوں سے پرہیز کرنے لگا، تو اللہ تعالیٰ خود کامیابی دیں گے۔ تو ہمیں چاہیے کہ تقوی اختیار کرنا ہے، اور تقوی جو ہے حاصل جو کرتا ہے، جو یہ کوالیفیکیشن ہے قرآن سے ہدایت پا لینے کے لیے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں نا بھائی، لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ یہ بولتے ہیں کہ اب دیکھو فار ایگزامپل، اگر ہماری طبیعت خراب ہو گئی، ٹھیک ہے، تو ہم ڈاکٹر کے پاس کیوں جاتے؟ ہم اتنے تو پڑھے لکھے ہیں نا کہ ہم گول کر جو ہے ہمارا ٹریٹمنٹ کر لے سکتے؟ نہیں، ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں۔ کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ اس کے پاس اس کا علم ہے، اس کو ہماری طبیعت کی اگر ہم جا کے اس کے بارے میں بولیں گے، ہمارا مرض، ہماری طبیعت ہم اس کے سامنے پیش کریں گے تو وہ ہمیں جو ہے دوائیں دے گا۔ اسی طرح سے اب لوگ کیا کہتے ہیں، دنیا میں چیزوں کے لیے تو عقل یوز کرتے، ہر چیز کرنے کے لیے تو ہے جو ہے اپنا دماغ یوز کرتے، مگر دیکھیے اب یہاں پہ قرآن پڑھنے کا جب باری آئی تو بولتے کہ نہیں، ہمیں کسی بھی کئی کو ضرورت ہے، ہم جو ہے ترجمہ پڑھ لے کے سیکھ لیتے۔ نہیں، ہمیں چاہیے کہ ہمیں قرآن سے بھی ہدایت پانے کے لیے ہمیں جو کوالیفیکیشن چاہیے تقوی، یعنی کہ تقوی حاصل کرنا ہے، اور تقوی حاصل کرنے کے سٹیپس ہے اسلام، ایمان، احسان، یعنی کہ جسم سے بھی فرما بردار ہونا ہے، قلب سے بھی فرما بردار ہونا ہے، روح سے بھی فرما بردار ہونا ہے۔ یہ فرما بردار کب بنے گا؟ جب بندے کے دل میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بندے کے دل میں تصدیق ہوگی، جانتاپن حاصل ہوگا، جب بندہ مان لے گا، جب بندہ جان لے گا، جب بندہ یقین کر لے گا تو بندہ دیکھنے لگتا، اور جس کو دیکھتا ہے اس سے ڈرنے لگتا ہے، یعنی کہ اس سے پرہیزگار، اس کی منع کی ہوئی چیزوں سے پرہیز کرنے لگتا ہے۔
तो तकवा क्या है? तकवा अल्लाह ताला के पास कामयाब इंसान है, जो तकवा वाला होता है वो कामयाब होता है। और जो तकवा जो अल्लाह ताला जो है कुरान में भी अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि जो तकवा वाला होता है उसे हिदायत मिलती है कुरान से। तो हमें चाहिए कि हमें जो है तकवा हासिल करना है। और 2 किस्म के तकवा होते हैं, एक ज़ाहिरी तकवा होता है, एक बातिनी तकवा होता है। यानी कि जो ज़ाहिरी तकवा होता है वो इस्लाम के अमल से होता है, यानी कि जिस्म से। और जो बातिनी तकवा होता है वो ईमान और एहसान यानी कि क़ल्ब और रूह से होता है। तो हमें चाहिए कि हमें फर्माबरदार बनाना है। किसे फर्माबरदार बनाना है? जिस्म, क़ल्ब और रूह को। जब बंदा इसे फर्माबरदार बनाएगा तो बंदा जो है तकवा हासिल करेगा और अल्लाह ताला से डरने वाला और परहेज़गार बनेगा। अब इन तीनों पे अमल करने वाला मुत्तकी है, यानी कि इन तीनों पे अमल करने वाला वो तकवे वाला है और कुरान से हिदायत लेने वाला बन गया, यानी कि हुदल लिल मुत्तकी। एक हज होता है, हज क्या है? काबतुल्लाह का दीदार करना। उसका 1 साल फिक्स हुआ गया है। उसको जो है 1 साल में 1 महीने में फिक्स किया गया है उसके लिए। उसमें काबतुल्लाह का हज करना होता है, यानी कि एक बैतुल्लाह का हज, यानी बैतुल्लाह का दीदार करना होता है, जाके हज के अरकान पूरे करना पड़ता है। ये एक टाइम फिक्स किया गया है, यानी कि हज के टाइम जो है जो महीना है वो महीने में जो है फिक्स किया गया है। और एक हज यानी कि एक रब्बे काबा का हज है, वो क्या है? वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, यानी कि अल्लाह ताला ने इंसान और जिन्नात को क्यों पैदा किया? अपनी पहचान के लिए पैदा किया, यानी कि अल्लाह की पहचान के लिए पैदा किया। एक काबे को देखकर आना, फिर आ जाना जिंदगी में, फिर वापस आ जाना, ये क्या है? हज है, ये अमल है। ये फर्ज किसके ऊपर है? जो मालदार है उनके ऊपर फर्ज है। मगर तमाम मुसलमानों पे रब्बे काबा का हज करना फर्ज है। वो कौन सा हज है? वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, यानी कि अल्लाह ताला ने इंसान और जिन्नात को क्यों पैदा किया? अपनी पहचान के लिए पैदा होगा। अब ये कैसा होगा? अब हज को जाते 3 दिन में हम मीना में क़याम करते और 3 दिन जो है शैतान को कंकरी मारते हैं, यानी कि हज हो गए, बाद में होने के बाद हम 3 दिन के बाद में जो है वापस आते, यानी कि अब ये क्या है? ये हज जो है ये फर्ज है, ये अमल है ये। और जो हज जो हर मुसलमान पे फर्ज है, यानी कि वो हज तो जिसके पास इस्तिताअत है उन्हें ही हज कर सकते हैं। अब जिसको हर मुसलमान को जो हज करना है वो कौन सा हज है? रब्बे काबा का हज करना है, यानी कि इस्लाम, ईमान, एहसान, यानी कि जिस्म, क़ल्ब, रूह, इसको छोड़ना नहीं है। ये 3 चलते रहना हमेशा। वहाँ 3 चीजें जो है चल रहे थे, 3 चीजें, जैसे कि 3 चीजें हमने मीना में क़याम करने का रहता था और कंकरी मारना है, यानी कि शैतान को कंकरी मारना है। वहाँ पे जो है पत्थर को मारने का था कंकरी। यहाँ पे जो है हम जो है इस्लाम, ईमान, एहसान पे टिक के, यानी कि जिस्म, क़ल्ब, रूह से फर्माबरदार बनकर जो है हमें शैतान को रोज़ कंकरी मारना है। क्योंकि शैतान, नफ्स और दुनिया जो है हमारा दुश्मन है। तो हमें जो है इसे, जब हम इस्लाम, ईमान, एहसान पर टिकेंगे तो हम डरने परहेज़गार करने वाले बन जाएँगे, यानी कि तक़वे पे आ जाएँगे। जब तक़वे पे आ जाएँगे तो हम जो है शैतान की पहचान भी हासिल कर लेंगे और शैतान को जो है हम कंकरी मारेंगे, यानी कि ये इस पे अमल करना, इस पे टिक जाना क्या है? तक़वा इख्तियार करना। अब डरना, यानी कि अल्लाह ताला से डरने से मुराद क्या है? अब देखिए, हम जो भी अमल करते हैं वो सज़ा के डर से करते हैं। अगर नहीं करेंगे तो सज़ा मिलेंगी, दोज़ख में जाएँगे, अगर करेंगे तो जन्नत में जाएँगे। यानी कि हम जो भी करते हैं, हम अमल जो भी करते हैं, हम जो है ये हमारी उसके लिए करते हैं। अब मिसाल के तौर पे अगर कोई जानवर है, यानी कि अल्लाह से डरने से मुराद क्या है? अब मिसाल के तौर पे अगर कोई जानवर है तो हम उससे भागते हैं, यानी कि बचने के लिए भागते हैं। क्यों बचने के लिए भागते हैं? क्योंकि वो नुकसान ना दे हमें, बोलकर भागते हैं। अब अल्लाह से डरने से मुराद क्या है? अल्लाह से तो भाग नहीं सकते और अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है कि मैं दोस्त हूँ ईमान वालों का, यानी कि दोस्त भी दोस्त से डरता है क्या? अब अल्लाह से डरने से मुराद क्या है? औलिया अल्लाह जो है इस पर मिसाल देते हैं कि एक निकाह जो है आधा दीन है। अब बीवी सिखाती है डरना, कैसा डरना, यानी कि बीवी कैसा डरती है शौहर से, यानी कि फर्माबरदार रहती है उसकी, यानी कि वो जो पसंद करता है वो पसंद करती है, अगर वो जो नहीं पसंद करता है वो नहीं पसंद करती है। यानी कि यहाँ पे औलिया अल्लाह जो है मिसाल देकर बताते हैं कि बीवी शौहर से कैसे फर्माबरदारी करती है शादीशुदा जिंदगी में, उसी तरह से वैसे ही डरना, हमें अल्लाह ताला से डरना है। यानी कि अल्लाह ताला की मना की हुई चीज़ों से परहेज़ करना है, अल्लाह ताला की नाराज़गी से डरना है। अब बीवी क्या करती है? जो शौहर को पसंद है वही
کرتی ہے، شوہر کی ناراضگی والے کم نہیں کرتی ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے بھی ڈرنا، ہمیں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے ڈرنا ہے ہمیں، جیسا اللہ تعالیٰ جیسا بیوی شوہر کی ناراضگی سے ڈرتی ہے اسی طرح سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے ڈرنا ہے۔ اب پرہیز کرنا یعنی کہ اللہ کی منع کی ہوئی چیزوں سے پرہیز کرنا۔ اب یہاں پہ ہم دیکھیں، ہم جو ہے ہم کیا کرتے ہیں، ہم جو ہے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی والے کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ جو منع کرے ہم وہ کام کرتے ہیں۔ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ ہمارے دل میں جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق ہی نہیں ہے، ہمارے دل میں کفر، شرک، نفاق یہ بیماریاں پل رہے ہیں۔ کیوں پل رہے ہیں؟ کیونکہ ہم نے اللہ تعالیٰ کو الہ ہی نہیں جانا، کیونکہ ایمان میں ہمیں کیا ہے، جاننا ہے، جتنا ہم جانتا پن حاصل کریں گے، جتنا یقین پیدا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ حاجت روا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا رسول ہے، یہ ہمارے دل میں تصدیق ہوگا تو بندہ دیکھنے لگتا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی الوہیت پن کو دیکھتا، کسی کو بھی اپنے پاس یعنی کہ مخلوق کو سب کو حاجت مند دیکھتا اور اللہ تعالیٰ کو حاجت روا دیکھتا۔ جب بندہ دیکھا تو اس کی منع کی ہوئی چیزوں سے بھی ڈرتا نا، اس کی ناراضگی سے بھی ڈرتا نا۔ اب ہم دیکھیں ہماری زندگی میں ہم کسی کو پسند کرتے تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم اس کی ناراضگی سے ڈرتے، اس کی یہ کیوں کر رہے؟ کیونکہ ہمارے دل میں اس کی محبت ہے۔ کیوں؟ یہ دیکھیے ہم عام زندگی میں ہم دوسروں کی ان کی محبت کر کے ان کی ناراضگی کے لیے کرتے ہیں، ہمیں اصل میں ڈرنا کسے ڈرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے، اللہ تعالیٰ کی منع کی ہوئی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، یہ ڈرنا ہے ہمیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ تقوی اختیار کرنا ہے، یعنی کہ یہ تقوی اختیار کرنے کے لیے جسم، قلب، روح کو فرما بردار بنانا ہے۔ جب یہ فرما بردار بنیں گے تو یہ ہم تقوی حاصل کر سکیں گے اور تقوی پہ ٹک سکیں گے۔ اور ایک حکایت دیکھتے ہیں، مولانا رومی مولانا جلال الدین حکایت فرماتے ہیں کہ اللہ والے ایک شخص تھا، اس کو سانپ پکڑنے کی بہت بڑی خواہش ہوئی کہ بڑا سانپ پکڑنے کے لیے جو ہے اس کی خواہش ہوئی، جنگل کی طرف جب نکلا تو جنگل میں ڈھونڈنے کے لیے نکلا وہ کہ اسے جب بڑا سانپ مل جائے، پر اسے نہیں ملا تو اس نے کیا کیا، اسے جو ہے پہاڑ پر چڑھ گیا۔ جب پہاڑ پہ چڑھا تو وہاں پہ بہت سردی تھی، تو اس نے ایک غار دیکھا۔ اب غار میں یہ دیکھا کہ ایک چھوٹا سا ایک غار ہے، وہ غار میں جو اس نے دیکھا تو اس میں جو ایک سانپ پڑے ہوا تھا، بڑا ازدا سانپ، یعنی کہ اس کی بھی خواہش کیا تھی کہ میں بڑے سانپ کو پکڑوں، تو وہ جنگل میں اس لیے ڈھونڈنے کے لیے آیا تھا نا۔ پھر جب انہیں پہاڑ پہ پہنچا تو وہاں پہ بہت سردی تھی، جب انہیں غار میں دیکھا تو ایک سانپ پڑے ہوا تھا، بڑا سانپ، ازدا سانپ، انہیں ایسا ویسا کر کے جو ہے اس کو کور کر کے جو ہے بستی میں لا لیا، انہیں جہاں رہتا وہاں پہ لا لیا۔ تو پھر اس نے جب بستی میں لایا، سارے لوگ کو پتا چلا، اب سب تماشا دیکھنے آ گئے، یعنی کہ اب یہ سانپ کا تماشا دیکھنے آ گئے، دور دور سے جو تھے وہ سب جو ہے سانپ کا تماشا دیکھنے آئے اور سب مذاق اڑا رہے تھے سانپ کا جب یہ تو دکھنے میں تو مرا ہوا تھا، اب حقیقت میں وہ مرا ہوا نہیں تھا۔ کیوں مرا ہوا نہیں تھا؟ کیونکہ وہ جو ہے وہاں پہ سردی کی طرف سے جو ہے وہ فریز ہو گیا تھا، وہ جو ہے سکڑ گیا تھا۔ جب وہاں پہ جب سورج کے کرنیں آئے، ٹیمپریچر جب بڑھی تو کیا ہوا، وہ سانپ جو ہے اٹھ کے کھڑا ہو گیا۔ جب اٹھ کے کھڑا ہوا، وہاں پہ سب جنے جو تماشا کر رہے تھے، لوگ جو ٹھہر کر جو ہے وہ سانپ کا تماشا کر رہے تھے، وہ سب جو ڈر کے بھاگ رہے تھے، ایسا بھاگ رہے تھے اپنے آپ کو کچل لیا، اس میں تھوڑے بہت ہلاک بھی ہو گئے۔ پھر کیا ہوا، وہ سانپ جو ہے راستہ دیکھ کر جو ہے وہاں سے نکل گیا۔ تو اولیاء اللہ اس پر فرماتے ہیں کہ ہمارا جسم جو ہے ہمارا جسم جو ہے زندہ ہے یا نہیں ہے، مطلب حقیقت میں یہ بتاتے کہ ہمارا جسم جو ہے مردہ ہے، جسم میں اسلام کی فرما برداری ہے یا نہیں ہے، یعنی کہ جسم مردہ ہے، اور دل بھی جو ہے ہمارے دل میں جو ہم فرما برداری رکھے یا نہیں رکھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اگر نہیں ہے تو دل میں کفر، شرک، نفاق ہے، یعنی کہ دل بھی مردہ ہے ہمارا۔ روح بھی دیکھے، روح بھی کیا مشاہدہ کر رہی ہے، روح کیا اللہ تعالیٰ کی الوہیت پن کو دیکھ رہی ہے۔ تو اگر یہ نہیں دیکھ رہی، اگر لوگوں کی الوہیت پن دیکھ رہی، انہیں ان سے پل رہے ہیں، ہم ان سے پل رہے ہیں، اگر یہ دیکھ رہی تو وہ کیا ہے، روح مردہ ہے۔ تو جسم، قلب، روح بھی زندہ کب ہوں گی؟ جب ہم اللہ تعالیٰ کی فرمانبردار بنیں گے۔ تو اولیاء اللہ جو ہے حکایت دے کر ہمیں بتاتے ہیں کہ اگر ہم جو مردہ ہوتے ہیں، ہم جو ہے اگر ہم اب دیکھیے مردہ جو سانپ تھا وہ تماشا ہو گیا، لوگ جو ہے جب مردہ تھا انہیں تو لوگ تماشا دیکھنے کے لیے، ہنسی مذاق کرنے کے لیے آئے تھے، وہاں پہ آئے تھے۔ تو اسی طرح سے ہم بھی کیا کریں، جسم، قلب، روح جو ہم اسے ہم مردہ بنا دیے، یہ بنانے سے کیا ہو رہا، ہم جو ہے یہ کھیل بن گئے، ہم جو ہے ہنسی مذاق کے تماشے کے جو ہے کھیل بن گئے۔ کس کے کھیل بن گئے؟ شیطان کے کھیل بن گئے۔ شیطان ہمارے ساتھ کھیل رہا ہے، نفس ہمارے ساتھ کھیل رہا ہے، خواہشات ہمارے ساتھ کھیل رہے ہیں، دنیا ہمارے ساتھ کھیل رہی ہے، دنیا میں لوگ ہمیں ذلیل کر رہے ہیں۔ یہ سب کیوں ہو رہا؟ کیونکہ ہم مردہ بنے ہوئے ہیں، کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ کی فرمانبردار ہی اختیار نہیں کرے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمارا جسم، قلب، روح جو ہے فرمانبردار بنانا چاہیے۔ جب یہ فرمانبردار
बनेगा तो ही हम जो है जैसा शाम का कैसा शाम जो है उठकर रह गया, तो हमें भी चाहिए कि हमें जिंदा होना है। हमें जिंदा होने के लिए हमें फर्माबरदार बनना है, जिस्म कल्ब रूह से हमें फर्माबरदारी अख्तियार करना है। जब इस 3 चीज पे हम अमल करेंगे, जब इस पे टिकेंगे, तो ये तकवा हासिल कर सकेंगे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु जो है हजरत उबे बिन हद रजी अल्लाह ताला से पूछते, यानी कि आप सहाबी रसूल थे, सवाल करते कि तकवा क्या है? तो इस पर आप फरमाते हैं कि आप कभी कांटेदार, यानी कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला हज़रत उबय बिन ख़ज़ रज़ी अल्लाह तआला से जो है तक़वे के बारे में फरमाते। तो इस पर जो है आप फरमाते हैं कि हज़रत उबय बिन ख़ज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है आप फरमाते हैं कि कभी आप कभी कांटेदार झाड़ियों से, यानी कि कांटेदार जो रास्ता होता है, जो रोड होता है, वहाँ से गुज़रे हो क्या? यानी कि जो रास्ते में कांटे हैं, जहाँ जाना तो मुश्किल है, तो फिर हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, हाँ, मैं गुज़रा हूँ। फिर इस पर हज़रत उबे भी रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, कैसा गए हो? तो इस पर आप फरमाते हैं कि मैं अपने कपड़ों को समेट के इकट्ठा कर आहिस्ता-आहिस्ता कांटों से बचकर निकल गया। तो इस पर हज़रत उबे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि यही तक़वा है। यानी कि अब ये कांटेदार दरख्त क्या है? गुनाह है, कुफ़्र, शिर्क, निफ़ाक़, शैतान, दुनिया, नफ्स, ये सब है। अगर हम दुनिया में मुलव्विज़ है, तो हम जो है ऐसी ये शैतान इसमें वो हो जाते हैं, कांटों में कांटे चुभते रहते हैं। यानी कांटे चुभने से मुराद ये है कि ये निफ़ाक़, कुफ़्र, शिर्क, निफ़ाक़, ये सब बीमारियों में हम लपटे रहते हैं। तो तक़वा क्या है? हमें ये सब चीज़ों से बच के निकलना है। तो ये बच के निकलने के लिए इस्लाम, यानी कि जिस्म, क़ल्ब, रूह को फर्माबरदार बनाना है। किसका फर्माबरदार बनाना है? और अल्लाह ताला का फर्माबरदार बनाना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, ये हमारे दिल में तस्दीक करना है। तो ये तस्दीक करेंगे तो ये हम तक़वा हासिल कर सकेंगे। तो हमें जो है तक़वे वाले बनने के लिए इस्लाम, ईमान, एहसान पर टिकना है। और हदीस शरीफ में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक सहाबी रसूल ने इरशाद फरमाया, वो कौन सा अमल है जिसको करने से कसरत से लोग जन्नत में जाएंगे? इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तक़वा और इखलास इख्तियार करो। यानी कि यहाँ पे भी देखिए, जन्नत में जाने के लिए भी जो टिकट चाहिए, हमें जो चीज़ चाहिए, तक़वा होना है। तक़वा और इखलास, यानी कि बंदा जब तक़वे वाला बनेगा तो खुद ब खुद इखलास, हर चीज़, ये सब चीज़ें आएँगे। नहीं, बंदा अगर तक़वे वाला नहीं टिकेगा। तक़वा वाला कौन है? तक़वे के माने हमने क्या देखा? डरना और परहेज़ करना। यानी कि डरना परहेज़ करना ये कब आएगा? डायरेक्ट तो नहीं आता डरना और परहेज़ करना, हम तो डायरेक्ट तो नहीं डरते, डायरेक्ट तो हम परहेज़ नहीं करते। पहले हम मानते, किस चीज़ का मानते हैं? हम जिसको मानना है उसे मानते भी, उसे जानते भी, उसका इल्म हासिल करते, उसका जानतापन हासिल करते, उसका यकीन पैदा करते। तो जो यकीन जिसका पैदा होता है, हम उसे देखते और उसको जिसको देखते, देखने लगते, उसकी नाराज़गी से डरते। तो हमें किसकी नाराज़गी, किसका देखना, किसका यकीन पैदा करना है, किसको मानना है? अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि कलीमे की तस्दीक हमारे दिल में होना ज़रूरी है। कलीमे की तस्दीक जब दिल में होगी तो हम तक़वा इख्तियार कर सकेंगे, और ये स्टेप्स है तक़वा इख्तियार करेंगे, और तक़वे वाला ही कामयाब है, और अल्लाह के रसूल के पास तक़वे वाला ही कामयाब है। तो हमें 3 चीज़ों पर टिकना ज़रूरी है। और हदीस कंटिन्यू चल रही है कि सहाबी ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दोज़ख से जो जाने वाले हैं, यानी कि उनका कसरत से अमल क्या है? इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़बान और शर्मगाह को हराम काम में लगाना। यानी कि देखिए, आजकल हो रहा है ना, आजकल क्या करें, ज़बान जैसा बोले वैसा, शर्मगाह तो अब आजकल हो गया भाई ये सब चीज़ें। तो हम ये सब चीज़ें, ये चीज़ें क्यों दिख रहे हैं? क्योंकि बंदा अल्लाह ताला से डर रहा ही नहीं। अब बंदा ये सोच रहा कि अब ज़माना ऐसा चल रहा, ज़माने के हिसाब से हमको चलना है, ज़माने के हिसाब से। तो बंदा क्या कर रहा है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को छोड़ दिया। अल्लाह ताला ने जो हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो है हमें जो दीन देकर भेजा है, वो दीन को छोड़ दिया। छोड़कर जो है ज़माने के दीन को, अपने दीनों को बना लिया। नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन भेजा, वो दीन पे हमें टिक कर जो है हमें तक़वा इख्तियार करना है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कामयाब शख्स कौन है? जो तक़वा इख्तियार करता है। तो हमें चाहिए कि हमें तक़वे वाला बनना है। तो आखिरी में मैं जो है एक वाक़या रखती हूँ कि एक मर्तबा जो है एक अल्लाह वाले थे, आप जो है दरिया किनारे पे थे, आप बहुत बड़े इबादत गुज़ार थे आप, यानी कि आप बहुत बड़े इबादत गुज़ार थे, और आपने जो है एक दरिया किनारे के पास बैठे हुए थे। आप 3 दिन से भूखे थे, और 3 दिन से 3 रात और 3 दिन तो आपने कुछ नहीं खाया था। तो आप देखते हैं कि किनारे पे जो है एक सेब आ रहा है, तो आपने क्या किया, वो सेब को उठा लिया और आपने उसे खा लिया। तो आप भूखे थे, आप खा लिए, फिर आप खाए बाद में आप सोचे कि
ارے میں تو سیب کھا لیا، یہ سیب کس کا ہے میرے کو معلوم بھی نہیں ہے۔ مطلب کہ آپ کو احساس ہوا، دیکھیے احساس ہوا کہ میں نے کس کا مطلب یہ کس کا سیب تھا کہ کیا تھا کہ میں تو کھا لیا۔ تو یہ احساس ہونا مطلب کہ وہ کتنے بڑے امانت گزار تھے اور کتنے بڑے آپ جو ہے تقوی والے تھے۔ دیکھیے یہاں پہ آپ ڈر رہے، کیا ڈر رہے ہیں آپ؟ دیکھیے اب کس کی تھی کیا تھی، یہ ہم کیا کرتے ہیں، ہم جو ہے ارے ایک تو چیز یہ ہے کہ ہم چھپ چھپ کے تو ہم کاما کرتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو نہیں دیکھ رہا، اور ہم لوگوں کے بیچ میں بھی بیٹھ کے بھی ہم کاما کرتے، یہ سب کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ ہم نے تقوی ہی اختیار نہیں کیا۔ اب دیکھیے انہوں جو شخص تھے، انہوں جو ہے آپ نے کیا کیا، بڑے اللہ والے تھے آپ اور بڑے عبادت گزار تھے، اور آپ دیکھیے کیسا آپ کا کیسا تقوی تھا۔ آپ نے سوچا کہ اب میں نے تو جس کا سیب، جس سے جو سیب تھا، میں یہ جو مالک ہے ان سے بنا پوچھے کھا لیا، میں کیا کروں؟ تو آپ نے کیا کیا، ایک ڈگالی جو ہے پانی کے کنارے پہ رکھی ہوئی تھی، مطلب لہری تھی، تو اس پہ سے گرا بول کر آپ جو ہے ادھر سے جو ہے وہ ڈگالی سے جو ہے آپ نے جو ہے راستہ دیکھتے دیکھتے جو ہے آپ جو ہے وہ سیب کے باغ کے پاس پہنچے۔ جب آپ سیب کے باغ کے پاس پہنچے تو وہاں پہ مالک تھے وہ سیب کے، تو آپ نے کہا کہ میں ایسا جو ہے میں نے یہ جو ہے سیب بنا پوچھے آپ کے کھا لیا ہوں، تو میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، تو آپ مجھے معاف کر دے۔ پھر آپ نے کہا، وہ جو مالک تھے آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے میں آپ کو معاف کر دوں گا، میں میرے دو شرط ہے۔ پہلی یہ شرط ہے کہ تو آپ جو ہے 10 یا 12 سال جو ہے آپ میرے پاس کام کرنا، یعنی کہ میرے باغ کی جو ہے رکھوالی کرنا۔ تو اب دیکھیے ایک چھوٹا سیب آپ نے کھایا، اور آپ چاہے تو آپ چلے بھی جا سکتے تھے نا، مگر وہاں پہ آپ نہیں گئے، کیوں؟ دیکھیے کیوں؟ کیونکہ آپ بڑے اللہ والے عبادت گزار تھے، اور آپ دیکھیے آپ کیوں نہیں گئے، آپ کو احساس تھا یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی والا کام ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ کی منع کی ہوئی چیزوں میں آ جاؤں گا میں، یعنی کہ یہ کون ہے، کون جسم سے، قلب سے، روح سے فرما بردار انسان ہے۔ ہم دیکھیں ہم کیا کرتے، چھوٹے تو چھوٹے ہم کیا سمجھتے رہے، چھوٹی چیز ہے نا بلکہ ہم کر لیتے کام ان کی چیزیں، مطلب کہ یہ بھی ہمیں پوچھ کر، مطلب یہ دیکھیے آپ کا کیسا امانت گزار تھے اور آپ کیسا مطلب کیسا تقوی والے تھے۔ تو ہم دیکھیں ہم کیسا رہتے، ہم تو ایک ان کو دیکھیے ایک سیب کھانے سے 10 سال، 10 یا 12 سال جو ہے آپ کو جو ہے وہاں پہ جو ہے رکھوالی کرنا تھا ایک سیب کھانے سے، اور کیسا دیکھیے کیسا تھا، اور آپ نے شرط کو فوراً مان لی، دیکھیے آپ کا کیسا تھا، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے آپ کے اندر کیسا خوف تھا۔ ہم دیکھیں ہم کیا کرتے، اتنے اتنے بڑے کام کر کے بھی ہم بولتے کہ اب چھوٹا کام کرے نا اللہ تعالیٰ اپن کو ناراض کر دیتے، بے شک ہم اللہ تعالیٰ ہم کو ناراض کر دیتا، مگر ہمیں اندر احساس ہونا اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ استغفر کرنا، کیونکہ ہمیں استغفر بھی کرنا چاہیے، توبہ کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ سے۔ تو اب دیکھیے آپ جو ہے ایپل، مطلب آپ نے سیب جو ہے، آپ ایک چھوٹا سا سیب کھانے سے آپ کو جو ہے 10 سال کی جو ہے سزا ملی، اب سیب کا باغ کو جو ہے رکھوالی کرنے کا تھا، تو آپ نے جو ہے 10 سال جو ہے آپ نے جو ہے سیب کے وہ جو باغ کا جو ہے رکھوالی کرے۔ پھر اب جب رکھوالی کرے 10 سال ہو گئے، دیکھیے آپ کیسے تھے، کیسے تقوی والے تھے آپ، کیسے امانت گزار تھے۔ تو آپ نے کیا کیا، پھر آپ نے جو ہے ان جو مالک تھے ان کے پاس گئے اور کہا کہ میں نے تو جو یہ آپ نے کہا، جب وہ مالک جو تھے نا انہوں نے کہا تھا نا کہ میرے پاس 2 شرطیں ہیں، ایک شرط جو پوری ہو گئے بعد میں جو ہے میں دوسری شرط کہوں گا۔ تو پھر وہ مالک بولے کہ ہاں ٹھیک ہے آپ کی تو پہلی شرط ہو گئی ہے، دوسری شرط یہ ہے کہ میری بیٹی سے شادی کرنا، یعنی کہ بیٹی کے سے شادی کرنا، اور بتا رہے ہیں کہ میری بیٹی جو ہے آنکھ سے اندھی ہے اور کان سے بہری ہے اور جو ہے منہ سے گونگی ہے اور ہاتھ اور پیر سے جو ہے لنگڑی ہے، یعنی کہ آپ نے کہا یہ اور کہا کہ اب میری بیٹی سے شادی کرنا، دیکھیں ایک سیب کھائے تو آپ کو کیسا کیسا کرنا ہے، اور آپ نے شرط بھی کیسا مان رہے، دیکھیے آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے، اب ٹھیک ہے بول کر جو ہے آپ نے کیا آپ نے جو ہے نکاح کر لیا۔ تو آپ نے نکاح جب کیا اب جب رات ہو گئی، جب آپ اندر پہنچے تو آپ نے دیکھا یہ تو لڑکی تو ٹھہری ہوئی ہے اور سن سک رہی ہے اور دکھنے میں بولنے میں تو صحیح ہے۔ پھر آپ نے فوراً باہر آ گئے اور یہ سوچے کہ ایک سیب کھانے سے میرے کو اتنے سال کی سزا ملی، اگر میں اس میں بھی غلطی کرا تو مجھے اور کیا سزا ملے گی۔ تو جب آپ باہر نکلے تو آپ نے دیکھا جو لڑکی تھی جس سے آپ کی شادی ہوئی، آپ کے والد ٹھہرے ہوئے تھے۔ آپ نے کہا کہ یہ میری بیٹی، یہی میری بیٹی ہے، یہ بیٹی ایسی بیٹی ہے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی والے چیزوں سے بچ کے رہی، اللہ تعالیٰ کی منع کی ہوئی چیزوں سے پرہیز، یعنی کہ آنکھ سے، ہاتھ سے، جسم سے، قلب سے، روح سے، یعنی کہ فرما بردار ہے۔ یعنی کہ دیکھیے کیسی فرما برداری، دیکھیے آپ کی تو فرما برداری جسم، قلب، روح، یعنی کہ آپ اللہ تعالیٰ کو کیسا راضی کر رہے تھے، یعنی 10 سال آپ دے ڈالے اور پھر شادی کرو بولے تو پھر ایسا شادی کرے، پھر اب وہ ایسے نکلے۔ تو پھر اب دیکھیے تمام، آپ دیکھیے آپ کون ہے، آپ
وہ ہے، وہ ہستی مبارک ہے انہیں جو ہے حضرت ابو صالح رضی رحمت اللہ علیہ بتاتے ہیں۔ اور آپ کی شادی دیکھیے اللہ تعالیٰ آپ کیسے فرما بردار انسان تھے، آپ جسم سے قلب سے روح سے جو ہے فرما برداری کرے، اور آپ دیکھیے کیسا اللہ کیسا آپ نے جا کے جو ہے سیب کے وہ کرے، آپ 10 سال جو ہے آپ نے جو شرط کو مانی، پھر شادی کرے، پھر شادی بھی کرے تو بھی آپ کو ایسی انعامت ملے، یعنی کہ جو تقوی والا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے انعام بھی جو ہے تقوی والا ہی ویسا ہی دیتے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے پاس کامیاب شخص وہ ہے جو تقوی اختیار کرتا ہے۔ اور آپ جو شخص یعنی کہ جس سے شادی ہوئی، جس لڑکی سے شادی ہوئی، وہ شادی جس سے ہوئی، اور ان دونوں سے جو بدن سے جو بیٹا پیدا ہوا ہے وہ کون ہے؟ خادر جیلانی، یعنی کہ حضور غوث الثقلین رضی اللہ تعالی عنہ، یعنی کہ وہ آپ تمام ولیوں کے سردار ہے، سردار ایسے پاک ماں باپ سے پاک اولاد پیدا ہوئی دیکھیے۔ وہی ماں جب آپ جو ہے چھوٹے عمر میں تھے تو آپ کو مدرسے کے لیے جب بھیجے تھے آپ، تو آپ نے جو ہے اپنے کپڑوں پہ جو ہے بچے کے کپڑے پہ جو ہے ایک پیسے ٹاک دیے تھے، یعنی کہ 40 دینار ٹاک کر، اور کہا تھا کہ یہ کسی بھی حالت میں ہو جھوٹ نہیں بولنا، یعنی کہ دیکھیے جو تقوی والے ہوتے، تقوی والی نصیحت ہوتے اور ایسے پاک اولاد پیدا ہوتے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ تقوی اختیار کرنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے جو کامیاب انسان ہے تقوی والا ہے، تو ہمیں بھی تقوی اختیار کرنا ہے۔ اب تقوی اختیار کرنے کے لیے اسلام ایمان احسان پر ٹکنا ہے، اس پر ٹکیں گے تو ہی ہم تقوی حاصل کریں گے، اور ڈرنے اور پرہیز کرنے یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے بنیں گے، اللہ تعالیٰ کی منع کی ہوئی چیزوں سے پرہیز کرنے لگیں گے۔ تو میں آخری میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتی ہوں، کہنے سے بولنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا کر، اور ہماری دل میں جو ہے ایمان کی تصدیق عطا کر اور تقوی والا بنا دے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔